अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यंग पाकिस्तान और मैं वसीम अख्तर हूँ। कल जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया है उसकी तमाम जो तफासील हैं वो तो सामने आ चुकी हैं, और उसके जो पस पर्दा जो हकायक हैं वो भी सामने आ चुके हैं, और तवक्को यही की जा रही थी कि ये फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट से ही आएगा। लेकिन ये दरअसल इस फैसले का जो सबसे अहम पहलू है वो ये है कि अवाम जो है पाकिस्तान की वो टलने के लिए तैयार नहीं है। उसको तोड़ने के लिए जो है तमाम माजी में जो हथकंडे इख्तियार किए जाते रहे, उसका भी कोई नतीजा नहीं निकला। तो अब इस फैसले का जो सबसे भयानक पहलू है वो ये है कि पीटीआई के जो वोट हैं डलेंगे वो वोट पीटीआई को, और वो वोट जो हैं वो इस्तेमाल होंगे लाडले के लिए। ये इसका सबसे खौफनाक पहलू है। तो अब इस हवाले से बात करते हैं। तो इस फैसले से एक तो जो है ये तारीख में किस तरह याद रखा जाएगा, क्योंकि लोग आज तक जस्टिस मुनीर को नहीं भूले, उनके फ़ैसलों को नहीं भूले, और उनके जो असरात हमारी जो है मुल्क के ऊपर हुए वो भी सबके सामने हैं। तो ये जो है फ़ैसला, इसके जो असरात होंगे वो भी सबके सामने आएंगे, और इससे कोई ना तो मुल्क की बेहतरी होगी ना जमहूरियत की बेहतरी होगी। और इससे देखें, इसका एक पहलू ये है कि एक तरफ आपने जो तकरीबन मुल्क की आधी आबादी जो एक पार्टी के साथ खड़ी है जिसकी पॉपुलैरिटी 70% से ऊपर है, उससे आपने उन लोगों से जो उसके कारकुन हैं, जो उसके वोटर हैं, जो उसके सपोर्टर हैं, उनसे आपने उनका हक राय दही ही छीन लिया। ये जो है इस जमहूरियत को आप फ़रोग़ देगा ये फ़ैसला, और हक राय दही से महरूम कर दिया गया। और दूसरी तरफ वो 14 नगीने जो हैं उनको जो है लाखों लोगों के ऊपर फ़ौक़ियत दे दी गई कि जी वो जो 14 लोग हैं वो आला और अरफा हैं। लेकिन ये कौम जो है ये फ़ैसला करने वाले को भी याद रखेगी, ये 139 नंबर पे आने वाली अदलिया को भी याद रखेगी, और उन 14 नगीनों को भी याद रखेगी। आज जो है अब हम देखते हैं कि माजी में क्या होता रहा। जैसे जब आपने देखा होगा, जब सैलाब आता है तो बंद तोड़े जाते हैं ताकि सैलाब का जो रेला है उसका जो शिद्दत है उसको कम किया जाए। तो अवाम का जो पीटीआई के साथ उनकी वाबस्तगी है उसका रेला इतना मजबूत है कि उसको तोड़ने के लिए जो बंद तोड़े गए उनकी एक चंद जो इक़दामात हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इमरान खान के ऊपर 202 मुकदमात बना दिए गए, उनको जेल में डाल दिया गया ताकि उनका अवाम से जो राब्ता है वो ख़त्म हो जाए। फिर अगवा बराए बयान का सिलसिला शुरू हुआ। फिर जनाब आली जब देखा गया कि इससे भी अवाम पीछे नहीं हट रही, किसी भी सूरत में अवाम जो है वो पीटीआई को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर ये सोचा गया कि अवाम की एक बहुत ही मकबूल शख्सियत है, उनको लाया जाए। तो फिर माचू मैन जो है नवाज शरीफ को लाया गया, लेकिन फिर भी अवाम पीछे नहीं हटी। फिर इलेक्शन को जो है वो इंतज़ामिया के ज़रिए करवाने के लिए अदालती कंधा इस्तेमाल हुआ। उसके ऊपर भी जब ये देखा गया कि अवाम फिर भी पीछे नहीं हट रही, उसके बाद फिर कागजात नामजदगी का छीने जाना, तजवीज़ कुनिंदा तायद कुनिंदा को उठाया जाना, तो ये सारे काम होते रहे। तो अब जो है वो बल्ले का निशान भी वापस ले लिया गया है। अब इससे तमाम पीटीआई के जो उम्मीदवार हैं वो आज़ाद हैसियत में आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। और जिस तरह पीटीआई की मकबूलियत है, इसको देखते हुए, क्योंकि पीटीआई के किसी वोटर सपोर्टर ने जाके वोट जो है वो मुस्लिम लीग नून को तो नहीं डालना, तो वो तो वोट पीटीआई के जो भी टिकट जिसको मिला है या जिसको क़यादत की जानिब से कहा जाएगा कि ये उम्मीदवार है, तो वो उसको वोट पड़ेगा। अब ये वोट जब वो पड़ जाएगा तो लेकिन वो आज़ाद हैसियत में मुंतखब होगा, तो उसके ऊपर वो पाबंदियाँ नहीं होंगी। वो फाइनेंस बिल में भी जो है अपनी मर्ज़ी से वोट देगा, यानी कि मर्ज़ी से आपको मालूम ही है। होगा ये कि जब ये मुंतखब हो जाएंगे तो उसके बाद फिर इनके ऊपर
وہ اغوا برائے بیان والا سلسلہ دوبارہ شروع ہوگا اور ان کو اٹھا کے تشدد سے جس طرح بھی ہوتا ہے غائب کر دیا جائے گا. پھر وہ اچانک کسی اسٹوڈیو میں کسی کے گھر میں نمودار ہوں گے اور وہ کہیں گے کہ جی ہم تو لاڈلے کی حمایت کرتے ہیں. تو ان کے اوپر وہ جو ایمبارگو ہے آئینی طور کے اوپر لگنے کا کہ جی وہ پارٹی کی لیڈر کی مرضی کے بغیر ووٹ نہیں دے سکتے وزیر اعظم کے انتخاب میں, تو وہ ان سے ووٹ لیا جائے گا. تو اس طرح ہوگا یہ کہ جو ووٹ عوام نے جو ووٹ ڈالا ہے وہ تو ڈالا ہے پی ٹی آئی کو اور پی ٹی آئی کے امیدوار کو, لیکن دراصل وہ ووٹ استعمال ہو جائے گا نواز شریف کے لیے جس کے اگینسٹ وہ ووٹ پڑا ہوگا. تو یہ ایسی جو ہے نادر جمہوریت جو ہے ہمارے ملک میں جو ہے اس فیصلے سے فروغ پائے گی. اس کے بعد جو دوسرا بڑا نقصان ہے اس فیصلے سے وہ یہ کہ جو ایک جماعت ہوتے ہوئے پی ٹی آئی کو جو ریزرو سیٹس ملنی تھی خواتین کی اور اقلیتوں کی ان سے محروم ہو جائیں گے. یعنی کہ جو تقریباً 250 پونے 300 کے قریب سیٹیں ہیں وہ پہلے ہی اس فیصلے سے پی ٹی آئی سے چھین کر دوسروں کو دے دی گئی. تو یہ ہے جی جناب اس فیصلے کا تمام اصل مقصد اور اس فیصلے کا تمام تر صورتحال. لیکن اس کے حوالے سے جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی بھی کوئی حکمت عملی تیار کر رہی ہے. پوری تفصیل تو ابھی تیار ہو رہی ہے. تو جو نکات مجھے پتہ چلے ہیں اس میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہوں گے جو آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے مختلف انتخابی نشانات کے اوپر وہ الیکشن لڑیں گے, تو ان کو جو ہے ان سے کوئی حلف وغیرہ لیا جائے گا, ان سے کوئی ایفیڈیوٹ وغیرہ لیا جائے گا. اور اس طرح کے چند جو ہے وہ چیزیں ہیں جو اس وقت پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ یہ سوچ رہی ہے کہ اس کو یہ جو اغوا برائے بیان کا اور اغوا برائے اپنے ووٹ کی تبدیلی کا جو پروگرام چلنا ہے وہ اس کو روکنے کے لیے یہ کر رہے ہیں. لیکن یہ کس حد تک کارگر ثابت ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اب آتے ہیں دوسری طرف. میں بہت ہی مجھے تعجب ہوتا ہے کہ جو ہمارے سیاسی رہنما ہیں وہ قوم کو کیا بیوقوف سمجھتے ہیں. کیا ان کی نظر میں ہماری جو حیثیت ہے وہ ہے کیا. اس حوالے سے میں آپ کے سامنے ایک معاملہ رکھتا ہوں. بلاول بھٹو کی اگر آپ تقریریں سنیں تو وہ ان کی تقریروں کے جو ویسے وہ رٹے رٹائے جملے ہیں لیکن وہ جو نعرے لگا رہے ہیں وہ یہ ہیں جس سے وہ عوام کی ہمدردیاں سمیٹنا چاہتے ہیں کہ 3 بار کے ناکام وزیر اعظم کو چوتھی بار مسلط نہیں ہونے دیں گے. تو بھائی میرے یہ بھی بتا دیں کہ ان کو مسلط کون کر رہا ہے, کس طرح کیا جا رہا ہے اور آپ کا اس میں کیا کردار ہے. اور آپ یہ بھی بتا دیں کہ سول ملٹری ریلیشن شپ آپ کے منشور میں اس کے حوالے سے آپ کا منشور اس حوالے سے کیا ہے یہ بھی ذرا ہمیں بتا دیں. پھر ایک اور وہ کہتے ہیں کہ کیسا شیر ہے جو اپنے گھر میں چھپا بیٹھا ہے, شیر کا شکار تیر سے ہوتا ہے اور وہ الیکشن اس لیے لڑ رہا ہے کہ جیل سے بچ سکے. تو کیا ہم اتنے بیوقوف ہیں؟ ہمیں نہیں معلوم کہ اگر آپ جیت جائیں گے تو آپ جا کے ان کے ساتھ ملیں گے, ان کے ساتھ مل کے حکومت بنائیں گے, پاور شیئرنگ ہوگی. اور ابھی کل کی بات ہے کہ آپ ان کی کیبنٹ کے اندر وزیر خارجہ تھے اور آپ کی جو جماعت تھی وہ ان کے ساتھ مل کے حکومت کا حصہ تھی, اور جو ظلم عوام پہ ڈھایا جا رہا تھا آپ بھی اس میں شامل تھے. اس وقت تو آپ کے منہ سے کوئی بیان نہیں نکلا شیر کے خلاف. اس وقت تو آپ مل کے اس قدر جو ہے وہ شہباز شریف اور نون لیگ والوں سے گلے ملتے تھے کہ لگتا تھا کہ کہیں ایک دوسرے کپڑے ہی نہ پھٹ جائیں. تو یہ کیا آپ عوام کو بیوقوف سمجھتے ہیں؟ کیا عوام اس چیز کو آپ کے ان نعروں کو وہ قبول کر لے گی؟ اور پھر اب آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ملک کو اندرونی اور بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے, بیرونی خطرات میں گھرا ہوا ہے, یہ کہا آپ نے. تو بیرونی خطرات میں کیا گھرا ہوا ہے؟ آپ تو وزیر خارجہ تھے, آپ تو ایسے وزیر خارجہ تھے کہ آپ کا کھانا اگر آپ لندن میں کھاتے تھے تو چائے آپ جا کے امریکہ میں پیتے تھے.
آپ تو اس قسم کی آپ نے جو ہے برق رفتار قسم کی سفارتکاری کی ہے، تو کیا سفارتکاری 1.5 مہینے کے اندر ہی ختم ہو گئی کہ جو آپ نے کہ پاکستان کو ان 1.5 مہینے اس 1.5 مہینے میں جو ہے وہ بیرونی خطرات کا سامنا ہو گیا؟ یہ کس کو آپ بیوقوف بنا رہے ہیں؟ برائے مہربانی آپ جو یہ کارڈ وغیرہ اور تنخواہیں ڈبل کرنے اور مزدور کارڈ اور طلبہ کارڈ اور جناب علی دوڑنے کا کارڈ اور رکنے کا کارڈ، یہ جو کارڈ وارڈ کر رہے ہیں، ذرا ہمیں اس کا یہ بھی بتا دیں کہ اس کے لیے فائنینسنگ کہاں سے آئے گی؟ ملک کے حالات میں، ملک کے بجٹ میں کیا اتنی جان ہے کہ وہ ان چیزوں کو سپورٹ کر سکے؟ تو جناب علی اگر آپ نے یہ باتیں کرنی ہیں تو اس کے ساتھ اپنا روڈ میپ بھی دیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔